روشن ہے شمعِ عشق حضور دل میں روشن ہے شمعِ چلے مدینے کو لے رضا چھ رضا پیارے رضا میرے رضا لے رضا سب چلے چلے مدینے
چاہے کہ میری حشر میں رسوائی ہو، کب وہ چاہے کہ میری حشر میں رسوائی کر کے تمہارے گناہ تم پہ کروں رو رو آج جو ہے پر نہیں کھلنے دیتے، آج جو ہے کسی پر نہیں کھلنے دیتے، کتنے مزے کی بھی تیرے پاک در کی ہے شفاعت کے صدقے میں جنت ملی ہے، عمل کے جہنم میں جانے کے قابل کبھی ایسا نہ ہو، مولانا حسن رضا خان صاحب کا کیا خوبصورت کلام ہے اور کتنی پیاری التجا ہے کہ بند جب خواب اجل سے ہو حسن کی آنکھیں، آقا جب آخری وقت ہو یہ آنکھیں بند ہو رہی ہو، آقا اس کی نظروں میں تیرا
جلوائے زیبائی ہو، بس مرتے مرتے آقا اپنا دیدار کرا دیجئے. بند جب خواب اجل سے ہو حسن کی منظور دعا کرنا جب وقت نزائے دیدار عطا کرنا. میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، یا رسول اللہ قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنگا، امداد میری کرنے آ جانا یا رسول اللہ. بند جب خواب اجل سے ہو حسن کی جمل آرا